السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بھائی ہم تبلیغی اجتماع میں آئے ہیں، ہم سب سے نا اپنی اس کے ویوز لیں گے کہ انہوں نے کیا سیکھا ان تین دنوں میں. یہ ابھی ان سے بات کراتی ہیں. السلام علیکم ابوبکر صاحب. آپ کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے، آپ کیا سیکھا ہے تین دنوں میں؟ آپ الحمدللہ ہم نے تو یہاں کافی کچھ سیکھا ہے جی، سیکھنے کو کافی چیزیں ہمیں ملی ہیں، اور سب سے بڑی بات جو ہمیں سیکھنے کے لیے ملی ہے وہ یہ ملی ہے کہ ہمیں اللہ کے راستے میں نکل کر ہمیں دین سیکھنا چاہیے اور باقی لوگوں کو بھی. بہت شکریہ، بہت شکریہ. السلام علیکم بھائی عتیق صاحب. السلام علیکم عامر صاحب. آپ نے تین دنوں میں ماشاء اللہ کیا سیکھا ہے؟ آپ بہت کچھ سیکھا ہے انشاءاللہ، آپ کو انشاءاللہ ہم چل کے بتائیں گے. آپ مجھے سروزے میں لے جانے کے ارادے میں؟ سروزے میں، اس کے بعد جو ہے آپ کو انشاءاللہ شب جمعے میں لے کے جائیں گے. آپ کو ساتھ صاحب آپ بڑے قیمتی بندے ہمارے، بڑے ماشاء اللہ، بہت شکریہ. نواز صاحب آپ نے ان تین دنوں میں کیا سیکھا ہے؟ ماشاء اللہ بہت کچھ سیکھا ہے، اور بڑے بڑے علماء آئے ہوئے ہیں، مجھ سے بڑا کچھ سیکھا الحمد للہ. وہ بیانات میں تھوڑی سی کوتاہی ہوئی ہے ہم سے، اس کے لیے استغفار کر رہے ہیں انشاءاللہ. ماشاء اللہ بہت شکریہ. بھائی زبیر، بھائی زبیر بھائی آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم تو یہی کہنا چاہیں گے کہ حضرات کی بھی خواہش ہے کہ جتنے لوگ اجتماع میں آئے ہیں اور بالخصوص ہمارے نوجوان، یہ سارے کے سارے چار مہینے کے لیے یہاں سے نقل نکل جائیں، نہیں تو گھر جا کے ترتیب بنائیں حضرات. انشاءاللہ انشاءاللہ. بھائی کامران آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اللہ کے راستے میں تو بہت سکون ہوتا ہے، لیکن ہم سب کو اللہ کے راستے میں نکلنا چاہیے، اپنے سب کو چھوڑ کے اللہ کو بھی ٹائم دینا چاہیے. السلام علیکم عامر صاحب. عامر صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. یہ عامر صاحب ہمارے مہمان ہیں، ابھی ہمارے پنڈال میں آئے، تو آپ سے بھی باول پور سے آئے ہیں، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے عامر صاحب؟ ہم سارے کے سارے یہاں سے عزم ارادہ کر کے گئے، جیسے پوری دنیا سے 100 ملکوں سے یہاں پہ لوگ آئے ہوئے ہیں، اس وقت وہ اپنے گھر کو چھوڑ کے، اپنے بچوں کو چھوڑ کے ہمارے ملکوں میں ہمارے پاس دین سیکھنے کے لیے آ رہے ہیں. تو اگر ہم اللہ کے راستے میں قربانی کریں گے تو پھر ہم ان کے معاون بنیں گے، اپنے ملکوں میں وہ کام کریں گے. اس کے لیے بہت ضرورت ہے نوجوانوں کی کہ اس کام کے اندر اپنے آپ کو لگائیں. بہت شکریہ. بھائی شہزاد صاحب آپ کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ بس اللہ تعالیٰ ہمیں دین کے لیے قبول کر لیں، اور جو اس میں ہم نے سیکھا ہے اللہ پاک اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ، جزاک اللہ خوش رہے. میں تو ابھی سے تیار ہوں، مجھے 100 سال کے لیے لے جا آپ. اللہ تعالیٰ مجھے زندگی دے 100 سال، 100 سال میں 23 سال جو ہے یعنی 30 سال. آپ 100 سال رہنا چاہتے ہیں؟ میرا ارادہ تو پکا ہے، لیکن دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی کیا مرضی ہے. ابھی دوسرے بھائیوں کے پاس بھی آپ لوگوں کو لے چلتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی سیف الرحمان آپ نے تین دنوں میں کیا سیکھا ہے؟ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا. بے شک بے شک. بھائی آغا صاحب آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بس میرے ایک شب جمعرات جو کیا شب جمعہ اس میں ہمیں جانا چاہیے، بھائی خیر محمد صاحب کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو السلام علیکم بھائیوں کو. میرا پیغام یہ ہے کہ ان شاء اللہ ہمارے کوششوں کے اندر کے لیے کہ ہم خود ہی بھی تبلیغ کی محنت کریں گے، اور دوسرے بھائی مسلمان بھائی کو بھی تبلیغ کا کام تبلیغ کو چاہیں گے. یہ سب ہم مسلمان کا کام ہے، ہم نے دین سکھایا تو سب کو بھائیوں کو سکھائیں گے. کتنی بہترین وہ ہے جو دین خود بھی سکھائے وہ دوسروں کو بھی سکھائے. یہ انشاءاللہ ہمارا آخری دم تک زندگی، جب تک زندگی رہے گی تو ہماری کوشش ہوگی. ماشاء اللہ یہاں پہ سما میں شرکت بھی بڑی سکون ملا ہے، ماشاء اللہ بڑی بہترین، بڑے اچھے اچھے بیانات ہم نے سنے، ماشاء اللہ بڑے دور سے جو ہے انڈیا سے بڑے ملک سے جو ہے بزرگان آئے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. یہ کزن تھے خیر محمد صاحب، انشاءاللہ ابھی مشاورت کے لیے سارے اکٹھے ہو رہے ہیں، ابھی مشورہ ہو رہا ہے، اس کے بعد انشاءاللہ پھر دعا ہوگا، دعا کے بعد انشاءاللہ پھر ہم اپنے گھروں کی طرف روانہ ہوں گے. بہت شکریہ. اسلام، یہ ابھی مشورے کے لیے ہم سارے اکٹھے ہو رہے ہیں، یہ پنڈال کی بھی آپ کو زیارت کراتے ہیں.
اور کوئی اس کے کھانے پینے کا خیال کرنے کی ضرورت نہیں فرماتے ہیں ایسا ہی معاملہ کیا سفر میں رہ کر چلتے رہے جب سورج تھال بنتا تھا تو پھر یہ لوگ اپنے گھروں میں سائے میں السلام علیکم بہت شکریہ جزاک اللہ اللہ حافظ